سسٹر ثنا شیخ، انہوں نے پوچھا ہے شیخ کہ عورتیں سفر اکیلے کر سکتی ہیں؟ جسے شریعت کے اندر سفر کہا جاتا ہے وہ اکیلے نہیں کر سکتے ہیں، اس لیے کہ صحیح بخاری کے اندر نبی اکرم صلی اللہ علیہ وسلم کا فرمان ہے کہ جو عورت اللہ اور آخرت کے دن پر ایمان رکھتی ہے اس کے لیے حلال نہیں ہے کہ وہ ایک دن اور رات کی مسافت، یعنی تقریباً 81 کلومیٹر، 81 کلومیٹر ہوتی ہے، ایک دن اور رات کی مسافت کا سفر بغیر محرم کے کرے، تو یہ اس کے لیے جائز نہیں، لا یحلو کا لفظ ہے، حلال نہیں ہے۔ تو آپ اسے سمجھ سکتے ہیں کہ کتنی بڑی حرمت ہے اس کی۔ جی، جزاک اللہ خیر شیخ۔